बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज पाकिस्तान की 16वीं कौमी असम्बली का पहला इजलास हुआ है और बड़ी अहम अपडेट्स हुई हैं। एमक्यूएम के साथ हाथ हो गया है, मौलाना नाराज़ हो गए हैं। पीटीआई वालों ने वहाँ पर आज दिखा दिया है कि वो एक अददी बरतरी रखते हैं और जिस तरीके से आज असम्बली के अंदर उन्होंने इमरान खान की फ़ोटोज़ और फिर पीटीआई ना सिर्फ सोशल मीडिया में बल्कि ट्रेंड सेटर्स के हवाले से भी बड़ी मशहूर है। उन्होंने आज एक नया ट्रेंड मुतारिफ करवा दिया और दिस क्रेडिट गोज़ टू शेर अली मरवत साहब। उन्होंने एक मास्क पहना हुआ था और वो मास्क इमरान खान की फ़ोटो का था। उन्होंने वो मास्क अपने चेहरे पर पहना हुआ था और ऐसा लग रहा था जैसे इमरान खान साहब वहाँ पर असम्बली के अंदर हों। और फिर वहाँ पर नारेबाजी की गई, यानी इमरान खान को आपने पाबंद सलासल तो कर दिया लेकिन आप उसको सियासत से आउट नहीं कर पाए। आज की कार्रवाई के हवाले से बहुत से चेहरे बेनकाब हो गए। हमें बताया जाता है, हमें पढ़ाया जाता है, हमारा पार्लिमानी निज़ाम है, हम इस पार्लियामेंट को मजबूत करें। इस पार्लियामेंट ने ही हमारे मुस्तकबिल के फैसले करने हैं, यही वो निज़ाम है जो पाकिस्तान को तरक्की देगा। लेकिन पार्लिमानी निज़ाम अपना मजाक खुद उड़ाता है। पार्लिमानी निज़ाम में आज जो कुछ आपने देखा, इसने एक बार फिर से वाज़े कर दिया कि ये रिश्तेदारियों के लिए बना है, ये एक दूसरे को फ़ायदा पहुंचाने के लिए, अपनी दौलत को मज़ीद बढ़ाने के लिए और अपनी वो एक जो सेल्फ सेटिस्फेक्शन होती है उसको बरकरार रखने के लिए बना है। इस तमाम सूरत हाल बात करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं एमक्यूएम के साथ जो हाथ हुआ है। एमक्यूएम के साथ कुछ नाज़रीन हाथ इस तरह हुआ कि एमक्यूएम ने इमरान खान की हुकूमत का हिस्सा बने 2018 में। उसके बाद फिर जब रजीम चेंज हुई तो ये वो पहली पार्टी थी जो दूसरे बेंच में जाकर बैठी और पीडीएम का हिस्सा बन गई और 16 महीने उस हुकूमत में रही। अब क्योंकि ये जब इलेक्शन हुआ 2024 का, तो इससे पहले नून लीग से मेल मुलाकातें शुरू कर दी क्योंकि नून लीग वालों ने कहा था कि साड़ी गल हो गई है। उनको लगा इनकी हुकूमत आ रही है तो चले उधर जाके बैठ जाते हैं और उधर हमें वजारतें मिल जाएंगी। फिर इन्होंने इलेक्शन से पहले मेल मुलाकातों का सिलसिला शुरू कर दिया। वहाँ पर लोगों से मुलाकात करते थे, वहाँ पर PMLN वालों से मुलाकात करके उनको मुकम्मल यकीन दहानी कराई कि हम अच्छे बच्चे हैं, हम आपके कहे पर चलेंगे लेकिन सानू याद रखना। लेकिन हुआ कुछ बिल्कुल उल्ट। पीपल्स पार्टी मजबूरी बन गई नून लीग की कि वो उनके बगैर हुकूमत नहीं बना सकते थे। वैसे तो कौमी असम्बली में अगर सीट्स की तादाद की बात की जाए तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सबसे बड़ी जमात है कौमी असम्बली के अंदर, आज़ाद हैसियत के अंदर इंतखाबात लड़कर। PMLN दूसरी बड़ी जमात है, लेकिन उन्होंने जो तीसरी बड़ी जमात थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनके साथ मिल गए और उनके साथ मिलकर उन्होंने कहा कि हम हुकूमत बना लेते हैं। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यहाँ पर समझदारी तो कर रही है लेकिन इससे एक बात समझ नहीं आ रही कि ये ऑपोजिशन भी करना चाह रहे हैं, इस हुकूमत को वोट भी देना चाह रहे हैं। यानी ऑपोजिशन ये करना चाह रहे हैं कि वो ये बताना चाह रहे हैं लोगों को कि ये आगे जो हुकूमत चलेगी ये अच्छा काम नहीं कर रही, ये आवाम के साथ जुल्म कर रही है, और फिर वोट दे के इसको मुंतखब भी करना चाह रहे हैं। ये बात समझ से बाहर है। अब जब पीपल्स पार्टी इसमें शामिल हो गई तो पीपल्स पार्टी ने कहा कि आपको एमक्यूएम की क्या ज़रूरत है, हम जब आपके साथ मिल रहे हैं, क्योंकि एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी ये दोनों मुखालिफ हैं, एक दूसरे के मुखालिफ सिंध असम्बली के अंदर वोट लेते हैं। उनका एमक्यूएम वालों को ज़रा झंडी कराते हैं, आपको हम वोट दे जो रहे हैं तो एमक्यूएम वालों को क्या ज़रूरत है ज़्यादा वजारतें देने की। फिर नून लीग ने कहा अच्छा चलो इस तरह करते हैं, ज़्यादा वजारतें भी नहीं देनी पड़नी, तो एमक्यूएम वालों को एक वजारत दे के चुप करा देते हैं। अब एमक्यूएम ये ख्वाब लेकर बैठी हुई थी कि उनको कम से कम 4 वजारतें मिलनी हैं और उनकी भी सूरत हाल वही थी कि साड़ी गल हो गई है नून लीग वाले नाल, 4 वजारतां तो लब ही जान गया, लेकिन हुआ नहीं ऐसा। अब एमक्यूएम को एक वजारत मिल रही है और एमक्यूएम वाले आप कह रहे हैं उनको समझ नहीं आ रही वो किधर बैठे। वो हुकूमत में जाकर बैठे तो जलील होते हैं, ऑपोजिशन में आकर बैठे तो शर्मिंदगी का बायस है, तो उनको अब राह फरार नहीं मिल रहा। और अब उन्होंने अपने बयानिए को कि किस तरह उनकी कोई बात नहीं कर रहा तो उन्होंने कहा हमारी बात कैसे होगी। उन्होंने अपनी ऑडियो और वीडियोस लीक कराना शुरू कर दी। मुस्तफ़ा कमाल साहब की एक वीडियो लीक होती है और फिर वो तस्दीक करते हैं हाँ मेरी वीडियो थी। उसमें उन्होंने बताया कि जी पीपल्स पार्टी वाले नून लीग को कह रहे हैं, अच्छा एक दूसरे के खिलाफ बोलना शुरू हो गए। उस वीडियो के अंदर ये कहा जा रहा है कि वो पीपल्स पार्टी वाले कहते हैं कि एमक्यूएम का तो मैंडेट 100% जाली है, तो आगे से मुस्तफ़ा कमाल साहब कहते हैं कि फिर हम उन लोगों को भी जानते हैं, उन लोगों से मुराद नून लीग वालों को, उनका तो 200% जाली है। और इसी तरह गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी साहब, उनको ये समझ आ रही है कि पीपल्स पार्टी जो है वो अपना गवर्नर लाना चाह रही है, नून लीग के साथ मामला तय हो रहे हैं उनके, तो अब वो भी बोल पड़े, उनके भी एक ऑडियो लीक आ गई और उनकी भी तस्दीक आ गई कि जी ये ऑडियो तो मेरी है। उसमें भी यही कहा जा रहा है कि जी वो गवर्नरशिप का पता नहीं क्या बनेगा और इस तरह का मामला है। उनके साथ तो हो गया हाथ। अब उनको समझ नहीं आ रही वो किधर बैठें और किधर ना बैठें, किधर मुँह छुपाएं और क्या बयानियाँ लेकर चलें। दूसरी जमाती मौलाना फजल रहमान साहब की। मौलाना फजल रहमान साहब PDM के सरबरा, PDM को की क़यादत उन्होंने की, उनको कहा तानू सदर बनावांगे असी, ठीक है। उनका हिसाब वो है जो किसी भी घर के अंदर एक जवाई का होता है,
کہ جوائی جی اتھے بوو, جب پی ڈی ایم کی باری تھی, جوائی جی آئے کھاؤ, جوائی جی او کی گل کرتی تسی, واہ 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 واہ. اور آخر میں ہوا کیا, جب صدر بننے کی باری آئی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہ تو میں آپ بناؤں گا. وہاں پر ہو گیا ہینڈ ان کے ساتھ. اب انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے کہا اب اسمبلی تو جانا ہے, وہ ایک ہلکے سے جیتے ہوئے ہیں. پچھلے جو اسمبلی بنی تھی 2018 میں, تب تو وہ اسمبلی کا حصہ نہیں تھے, وہ جیتے نہیں تھے, لیکن اس بار ایک سیٹ سے وہ جیتے ہیں. تو انہوں نے کہا 6 سیٹیں ہماری ٹوٹل بنتی ہیں, تو ہم اسمبلی میں جاتے ہیں. اسمبلی میں وہ آ گئے. اب اسمبلی میں وہ آئے, ان کو حکومت میں کوئی حصہ تو ملا نہیں, تو انہوں نے کہا اب کیا کریں, کیونکہ ان کو امید تھی کہ شاید ڈپٹی اسپیکر ہمارا بن جائے, کسی طرح کوئی آئینی پوزیشن ہمیں مل جائے. لیکن فل ٹائم ان کو جو ہے وہ آؤٹ کر دیا گیا. تو انہوں نے اب آئینی عہدوں میں جو ووٹ ڈالنے والا سسٹم ہے اس میں سے بائیک آؤٹ کر دیا. اب آئینی عہدے کون سے ہوتے ہیں؟ آئینی عہدے ہوتے ہیں اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر, چیئرمین سینٹ, صدر, وزیر اعظم, یہ آئینی عہدے ہوتے ہیں. انہوں نے اعلان کیا جی کہ ہم بائیک آؤٹ کر رہے ہیں الیکشنز کا. ارے یہ تو دونوں وہی پارٹیاں ہیں, یا تو نا کہ وہ پارٹیاں ہوں جو آپ سے ہم آہنگی نہ رکھتی ہوں, جن کی آپ کے ساتھ دوستی یاری نہ ہو. یہ تو دونوں وہی پارٹیاں ہیں جن کے ساتھ آپ مل بیٹھ کر پہلے حکومت کر چکے ہیں. تو اب ایسا کیا ہوا, کوئی بڑی بات بھی نہیں ہوئی, کوئی ایسی صورتحال بھی نہیں ہوئی کہ آپ اس کو ریجیکٹ کر سکیں. تو دوسری بات تو یہ ہو گئی. تیسری بات, پی ٹی آئی والوں نے آج کیا کیا, ایک میں آپ کو بتا چکا ہوں, شیر افضل مروت صاحب نے وہاں پر ماسک پہنا, پھر اس کے بعد نعرے بازی کی گئی وہاں پر. عمران خان کی ہر سنی اتحاد کونسل کے نام سے ان کو اب جانا جاتا ہے پی ٹی آئی کو, وہاں پر ہر جو ممبر تھا ان کا وہ اپنے ساتھ عمران خان کی تصویر لے کر آیا ہوا تھا. اور آپ جن چینلز پر عمران خان کی تصویر چلانا بین کیا گیا ہے, مجبوری بن گئی ان چینلز کی کہ وہ تصویر کیونکہ اسمبلی کے اندر موجود تھی اور اسمبلی کا اجلاس دکھانا تھا, تو وہ فوٹو اب ہر طرف چل رہی تھی. اب اسمبلی کا اجلاس دکھانا تھا تو پیچھے نعرے بھی چل رہے تھے, اور قیدی نمبر 804 کے 13 یار میرا یار, قیدی نمبر 804, اور عمران خان زندہ باد اور اس طرح کے نعرے چل رہے تھے. یہ صورتحال ہوگی. اصل معاملہ اب آپ آتے ہیں کہ کیسے ہمیں بتایا جاتا ہے نا یہ پارلیمانی نظام ہے, اس پارلیمانی نظام کے اندر ہی پارلیمنٹ کو مضبوط بنا ہے. یہ لوگوں کو ہم نے منتخب کیا ہے, ان سے اب ہم کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے صرف اور صرف اپنی تسکین کے لیے کہ حکومت ہمیں مل جائے انہوں نے حکومت لی ہے. ایک پارٹی جس کے پاس اکثریت تھی, آپ اس کو حکومت دے سکتے تھے, آپ یہ کہہ سکتے تھے کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھتے ہیں, آپ کریں حکومت. لیکن آپ نے کیا کیا, آپ نے صرف اپنے دل کی تسکین کے لیے حکومت لی. اور آج ہم نے دیکھا وہاں پر, آپ دیکھیں کہ کون سا بندہ پاکستانی مسائل پر بات کر رہا ہے, کون. اب صرف نعرے دیکھ لیں آپ, پاکستان کو نواز دو. نواز شریف صاحب تو ایک ایم این اے کی صورتحال ہے, ایک حیثیت سے اسمبلی کے اندر وزیر اعظم تو نہیں ہے, تو آپ نے تو شہباز دیا, آپ کا تو نعرہ تھا نواز دو. پھر پیپلز پارٹی کا کیا نعرہ تھا؟ پیپلز پارٹی کا نعرہ تھا, بلاول بھٹو صاحب کی ایک کمپین تھی, یہ جو عمر رسیدہ سیاستدان ہیں ان کو اب آؤٹ کرنا ہے. اور پھر نون لیگ کے خلاف انہوں نے بھرپور کمپین چلائی, لیکن آخرکار اسی نون لیگ کو آپ ووٹ دے کے ان کا وزیر اعظم بنا رہے ہیں. پھر ایک اور بات کی مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے, وہ حیرت یہ ہے کہ آپ لوگ پوری الیکشن کمپین چلاتے ہیں, آپ پوری الیکشن کمپین چلا کر یہ کہتے ہیں کہ آپ ہمیں ووٹ دیں, اس میں یہ برائیاں ہیں, اس نے آپ کے ساتھ یہ کیا, اس نے آپ کو لوٹا, وہ چور ہے, وہ ڈاکو ہے. اور آخر میں آ کر آپ ایک پریس کانفرنس کرتے ہیں اور اس میں آپ یہ کہہ دیتے ہیں وہ تو جی ہمارا الیکشن کا بیانیہ تھا. تو پھر جس بنیاد پر آپ نے ووٹ لیا, آپ نے وہ غلط ووٹ لیا, آپ اس بات کو تسلیم کرتے ہیں. پاکستانی عوام نا اب جاگنا شروع ہو گئی ہے. ویسے بہت سی جگہ یہ کہا جاتا ہے کہ 2024 کے انتخاب میں پاکستانی عوام جاگ گئی ہے, لیکن میں یہ مانتا ہوں کہ پاکستانی عوام جاگنا شروع ہو گئی ہے. اور اس کی پہلی جھلک آپ نے ابھی دیکھی ہے. وہ پہلی جھلک یہ تھی کہ جس پارٹی کو آپ الیکشن سے اور سیاست سے آؤٹ کرنا چاہتے تھے, وہ اپنی سب سے بڑی سیاسی حیثیت لے کر پارلیمنٹ کے اندر آپ کے سامنے موجود ہے. اب پاکستانی عوام اس کا پہرا دے گی. اب پاکستانی عوام جس نے ووٹ کی طاقت سے پہلی دفعہ پاکستان کی ہسٹری کے اندر آپ کو دکھایا, آپ کو بتایا کہ ہاں ہماری کوئی حیثیت ہے, ہم بھیڑ بکریاں نہیں ہیں جن کو آپ ہانکو گے اور وہ چلے جائیں گے, ہم ایک زندہ جیتے جاگتے لوگ ہیں, ہمارے حقوق ہیں, ہمارا ووٹ کوئی معنی رکھتا ہے. تو وہ لوگ اس کا پہرا بھی دیکھیں. اور اب آپ کے لیے مشکل ترین حالات کا آغاز ہو چکا ہے, کیونکہ آپ سے سوال ہوگا آپ کے خلاف. اب ہم ہمیشہ بات کرتے ہیں ڈیولپ کنٹریز کی کہ یار وہاں پر تو کوئی نہیں, کوئی سیاسی پارٹی نہیں اٹھتی, یہ لوگ تو اپنے حقوق کے لیے خود اٹھ جاتے ہیں. تو اس بار کوئی سیاسی پارٹی نہیں تھی جو لوگوں کو موبلائز کرتی, جو لوگوں کو ووٹ ڈالنے کے لیے لے کر آتی. یہ لوگ اپنے حق کے لیے اٹھے ہیں اور اب آگے یہ اپنے حقوق کے لیے اٹھتے رہیں گے. اور اگر آپ نے میں یہ نہیں کہتا, میں کسی کو صحیح یا غلط
جج نہیں کرتا، لیکن اگر آپ لوگ پرفارم نہیں کرتے جو اس وقت موجودہ حکومت ہے، تو پھر آپ کو ایسی عبرت ناک ابھی شکست ہوئی ہے آپ کو، اس سے اگلی منزل عبرت ناک شکست کی ہے کہ لوگ آپ کو کسی بھی صورت، ابھی آپ کچھ سیٹیں جیت گئے ہیں، وہ جیسے بھی جیتے ہیں، وہ آج جیسے میں پروگرام میں تھا تو مالک صاحب سینئر تجزیہ کار ہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ میری کسی سے رات کو بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی کہ وہ 8-9 سیٹیں ایسی تھی جس پر پاکستان مسلم لیگ نون کو ری کاؤنٹنگ کے اندر اور دینی ہے، پہلے یہ بات چل رہی تھی، تو جب میری رات کو بات ہوئی تو انہوں نے کہا جی 5-8-9 نہیں، اب 15-16 سیٹیں ایسی ہیں جو ری کاؤنٹنگ کر کے نون لیگ کو دینی ہے۔ یہ کلچر اب زیادہ دیر نہیں چلے گا، اور اگر آپ ساری سیٹیں بھی پی ٹی آئی سے لے لیں تو جب بینچ مارک عوام نے سیٹ کرنا تھا آپ کو مسترد کرنے کا، وہ سیٹ کر چکی ہے۔ تو صحیح یا غلط فیصلہ آپ نے ضرور کرنا ہے، اور یہ فیصلہ عوام نے کرنا ہے، اور اس کو ایسے ہی جاری رکھیے گا، صرف ووٹ دے کر آپ پیچھے نہ ہٹ جائیے گا۔ مایوس آپ پہلے بھی نہیں ہوئے، اس بات کی ہمیں خوشی ہوئی کہ آپ نے ووٹ کی طاقت سے بتایا، اور یہ جو لوگ آپ کو مایوس کرنے کے لیے اس وقت موجود ہیں، اپنے ان کو جواب دینا ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔